अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज हम वतन। इमरान खान की तोशा खाना केस, बिल्कुल ये पूरा केस ही बोगस है। इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, इसकी कोई मतलब ये है ही नहीं है सिवाय एक बदला लेने वाले पूरा एक जो इनका निज़ाम था, जो 200 बेकार के केस बने उन्हीं में से एक है। एग्जैक्टली ये घड़ी का तमाशा क्या है ये आप बहुत दफ़ा सुन चुके हैं और इसके डिटेल में मैं नहीं जाऊंगी, लेकिन मुझे कुछ कहने की इसलिए इतनी ज़रूरत नहीं है इसके बारे में क्योंकि एहसास एहसन साहब, जो कि इस मुल्क के एक महानाज, एक बहुत ही जाने-माने वकील हैं, जो कि पीटीआई का एक हिस्सा भी नहीं है बल्कि पीपल्स पार्टी का हिस्सा हैं, जो कि इस हुकूमत का हिस्सा है जो ये सब कुछ लाक़ानूनियत कर रही है। सुनिए कि एहसास एहसन साहब ने क्या कहा। बिल्कुल, हमें ये बताइएगा कि आज सारा दिन इंतजार करते रहे हैं जज साहिबान इनके ख्वाजा हारिस का भी, लेकिन वो अदालत में पेश ना हुए। उसके बाद फिर उन्होंने अपना फैसला सुना दिया। कि आप समझते हैं कि ये दुरुस्त फैसला है अपने दलाइल सुने बगैर एक फैसला सुना देना पीटीआई के वकील के बगैर ही? ये बिल्कुल गलत है। मैं कह रहा हूँ उनको, जब आपने उनके गवाह ही नहीं लिए, एक फरीक के आप गवाह ही नहीं लेते, बड़ा सीरियस मैटर है ये। कोई अरे गहरे का तो केस नहीं, एक साबित वजीर आजम का केस है, उसके गवाह ही नहीं लेते। वो क्यों जाके बहस करे? मैं भी ना करता बहस। मैं कह मुझे आपने आज गवाहों की रिकॉर्ड करने की कोई नहीं थी। और ख्वाजा हारिस मेरे ख्याल में पाकिस्तान के और पंजाब के कम से कम सबसे शाइस्ता सुलझा वकील है और बड़ा नरम गुफ्तार है, और एक फिलोसॉफिकल तौर पे वो लॉ को देखता है। उसके बारे में जो ऑब्जर्वेशन दिए जज साहब ने, वो उसी वजह से ही शुड गेट अप। और इसी टॉपिक पे मैं आपसे आज बात करूंगी। जज दिलावर, जिन्होंने ये पूरा केस सुना, पता नहीं सुना भी या नहीं सुना, क्योंकि फैसला तो मेरे ख्याल में बहुत पहले लंदन में इस केस का हो चुका था, और इसीलिए इनामन ये इनाम के तौर पे इस वक्त ये इंग्लैंड गए हुए भी हैं कुछ मजीद इनामात लेने मेरे ख्याल में। ठीक है, तो चार्जेस क्या हैं मैं इसके बारे में बात करती हूँ। उनकी जो कन्विक्शन की है इमरान खान साहब की, वो मिस डिक्लेरेशन पे की है। मतलब ये कि जैसे उन्होंने जो है वो अपने जो कुछ भी उनके पास है, जो एसेट्स हैं, उनको सही से कानूनन डिक्लेयर नहीं किया है, तो सजा इस बात पे मिली है। तो ये बात मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ, ठीक है ना। अच्छा, अब होता क्या है कि हर कोई जो मेंबर होता है पार्लियामेंट का, चाहे वो सूबाई हो या नेशनल लेवल पे हो, ठीक है, चाहे कौमी लेवल के ऊपर हो, उनको अपने हर साल अपने एसेट्स और लायबिलिटीज जिस तरह टैक्स के फॉर्म होते हैं उस तरह से वो ईसीपी को लेकिन डिक्लेयर करने होते हैं, ठीक है ना। अब क्या हुआ था कि 2018 और 19 में जो तहाइफ मिले खान साहब को, उनकी जो पूरी वैल्यू थी वो 21 मिलियन रुपीस थी, ठीक है ना, 21 मिलियन रुपए थी, जो कि उन्होंने 58 मिलियन में बेचे, ठीक है ना। अब क्या हुआ कि जब वो बैंक का स्टेटमेंट आया, वो बैंक का स्टेटमेंट जो था उसके अंदर जो थे वो सिर्फ जो पूरे 58 मिलियन थे वो नहीं थे, 30 मिलियन थे, ठीक है ना। अब वो ये कहते हैं कि जी हमारा, उन्होंने ये इल्जाम लगाया इलेक्शन कमीशन ने कि ये 30 मिलियन जो है ये मिस डिक्लेरेशन है, इनको पूरे 58 मिलियन थे, राइट। अब वो कहने में ये आ रहा है कि वो घड़ी चुरा ली इस वजह से हो गया, ये हो गया, लेकिन ये एक्चुअल एलिगेशन जो है वो ये थी। अब मैं आपको एक बात बताती हूँ, एक होता है जो आप जिस तरह से स्टेटमेंट आता है आपका बैंक का, ठीक है ना, मैं आपको इस तरह से एक्सप्लेन करती हूँ ये बात कि आपके पास फॉर एग्जांपल कोई चीज आई, ठीक है ना, जनवरी में आई, आपने उसको बेच दिया जनवरी में, फरवरी के जब आपका बैंक स्टेटमेंट आया, क्योंकि आपके पास वो उस चीज को बेचने के जो पैसे थे वो समझे वो आपके पास कोई 60,000 रुपए आ गए, ठीक है ना। अब आपने उसको बेच दिया, तो मार्च का जो स्टेटमेंट आपने जो है वो कुछ और खरीद लिया उन पैसों से, या जिस तरह से भी वो कहीं और दे दिए, किसी चैरिटी में दे दिए, वो बहरहाल बैंक में नहीं है। तो अब जो आपका मार्च का अप्रैल का स्टेटमेंट आएगा उसके अंदर वो पूरे 60 नहीं होंगे, बल्कि आपने उस 60 में से जितने पैसे निकाल दिए वो हटा के जो पैसे बच गए, वो चाहे जो भी हो, 50 हो, 30 हो, जो भी वो बचे वो आते हैं, ठीक है ना। तो अब जून का स्टेटमेंट जो फॉर एग्जाम्पल आपने दिखाया बैंक में, उसके अंदर सीधा सीधा वो पैसे थे जो आपके पास बच गए, राइट। तो मिस डिक्लेरेशन तो इसलिए नहीं हुई क्योंकि जो फॉर्म बी होता है जो इलेक्शन कमीशन का भरा जाता है, उसमें तो झूठ नहीं था, उसके अंदर पूरी रकम थी,
ठीक है ना, उसमें पूरी रकम थी 58 मिलियन जो थी। अब उसके बाद अगर बैंक स्टेटमेंट में अलग है तो बैंक स्टेटमेंट ये बता रहा है क्योंकि वो पैसे अब वहां बैंक में है ही नहीं, तो ये तो गलत है ही नहीं ना, तो ये केस बनता ही नहीं है। सबसे बड़ी बात तो ये कि इसका कोई केस बनता ही नहीं है। अच्छा, उसके बाद एक सबसे बड़ा एक और बड़ा तकनीकी एक मसला ये आ जाता है कि ये एक प्राइवेट कंप्लेन थी ईसीपी की, ठीक है ना, ईसीपी ने प्रोसिक्यूशन से थे, तो उन्होंने कहा कि जी कि हम इस्लामाबाद कोर्ट में इन्होंने प्रोसिक्यूट करने का फैसला किया। इस्लामाबाद में के कोर्ट में क्यों इसका फैसला किया, जबकि इमरान खान इलेक्ट हुए थे मियांवाली से, वो एमएनए जो बने थे सूबाई हुकूमत के वो मियांवाली से थे, तो वो तो उस जुरिस्डिक्शन में आना चाहिए था, चाहे वो लाहौर का होता है या पंजाब का, कहीं भी। तो इस्लामाबाद के कोर्ट का तो कोई जुरिस्डिक्शन बनता ही नहीं है, सिवाय इसके कि वहां पे ऐसे जो जज थे जो कि इनकी गलत सलत बयानी को सुन लेते, क्योंकि वो इन्हीं के साथ के लोग थे, ठीक है ना। अच्छा, फिर एक होता है टाइम बार्ड। टाइम बार्ड का क्या मतलब है कि जब ये कंप्लेन जो है वो, अगर आपको ऐसा लगता है इलेक्शन कमीशन को कि कोई चीज गलत हुई है, कि उन्होंने गलत बताया है, झूठ बताया है, जितने थे पैसे उतने नहीं बताए हैं, तो उनको ये करना था कि उनको 120 दिन के अंदर अंदर ये फाइल कर देनी चाहिए थी अपनी शिकायत। उन्होंने 120 दिन तो बहुत ही दूर की बात है, उन्होंने तो 3 साल के करीब लगा के ये केस बनाया, तो वैसे ही ये केस बनता है ही नहीं। तो हमको किस तरह, पहला जो हमारे पास एक ये यकीन आ गया, हमारे पास ये सबूत आ गया कि ये जो जज साहिब हैं ये बायस्ड थे, इनका जो है कोई ये सही तौर पे दे ही नहीं सकते थे जजमेंट, क्योंकि ये जो है इन्होंने अपना एक ऑलरेडी एक तरफ का जहन बना लिया था, वो ये कि इन्होंने इस केस को जो वैसे ही टाइम बार्ड था उसको एक्सेप्ट कर लिया और कहा कि नहीं जी ये केस बनता है, जबकि ये कोई केस बनता ही नहीं था। तो सबसे पहली तो ये बात हो गई कि ये इस वजह से जज दिलावर इस केस को सुनने के काबिल थे ही नहीं, उनको अपने आप को रिक्यूज करा लेना चाहिए था, इस केस से हट जाना चाहिए था, क्योंकि इन्होंने बिल्कुल ये दिखाया है कि ये एक तरफ है, ठीक है। अच्छा, दूसरी दफा क्या हुआ कि जब 9 मई को इमरान खान साहब को पुलिस लाइन ले जाया गया अगवा करके, उसके बाद वहां पे जो है ना, समझो 11 तारीख को 10 तारीख को जब भी ना वो वहां पे कोर्ट लग गया, ठीक है, वहां पे कोर्ट लगा, उन्होंने कहा कि जी ये टेम्पररी कोर्ट है, बस ये थोड़ी देर के लिए, जज दिलावर थे वहां पे, और उन्होंने कहा जी यहाँ पे कोर्ट लगेगा। तो इमरान खान की जो कानूनी टीम है, पूरी जो लीगल टीम है, उन्होंने इस प्रोसीडिंग्स को, इस कोर्ट को बिल्कुल जो है इसको बॉयकॉट कर दिया और कहा कि नहीं जी ये नहीं होएगा, इसलिए क्योंकि ये रिक्वायरमेंट है, ये कानूनी तकाजा है कि जब आप किसी के ऊपर चार्ज लगाते हैं, जब आप किसी के ऊपर फर्दे जुर्म लगाते हैं, तो जो मुलजिम होता है उसको सामने रख के करते हैं, उसके पास ये चांस होना चाहिए कि वो अपनी प्ली एंटर करे कि हाँ जी मैंने किया है ये काम या नहीं किया है, लेकिन ये हुआ ही नहीं, खान साहब ने प्ली नहीं एंटर की, क्योंकि ना वो खुद, ना उनके कोई वकीलों में से कोई, वकला में से कोई वो था ही नहीं, तो जो इंडाइटमेंट थी, जो फर्दे जुर्म था, वो ही गलत था, वो ही गैर कानूनी था। तो मई की 12 मई से ये एप्लीकेशन जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पड़ी हुई है कि ये केस जो है ये जज दिलावर के कोर्ट से निकाले जाए, क्योंकि जज दिलावर ये केस सुनने के काबिल है ही नहीं, लेकिन जो चीफ जस्टिस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जिनके ऊपर भी खान साहब ने ये अपनी गैर एतमादी का और उनकी लीगल टीम ने ये जाहिर किया हुआ है कि हमको इनके ऊपर एतमाद नहीं है, उनका कोर्ट जो है इस पूरे केस को डिले करता चला जा रहा है, तो फाइनली सुप्रीम कोर्ट के पास गए। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट का ये है कि वो जब तक हाई कोर्ट फैसला दे नहीं देता, जब तक वो इंटरफेयर नहीं कर सकते, जब तक वो जाके कह नहीं सकते कि नहीं हम ऐसे नहीं ऐसे करेंगे या जो कुछ भी, तो वो ये चाहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है ये सारे मसाइल को सुने, अपना वर्डिक्ट दे, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट बीच में आएगा। अच्छा, इसमें फिर दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फिर दोबारा एक बहुत ही कोई शाहाना किस्म की जो है वो एक हरकत की है, उन्होंने ये किया है, उन्होंने ये कहा कि ये मेंटेनेबिलिटी जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कर दिया कि इसका फैसला ये इसको चेक करने के लिए दोबारा जज दिलावर को दे दिया ना, रिमांड बैक जिसको कहते हैं, वो दोबारा आके ये मेंटेनेबल नहीं होना चाहिए, वो रिमांड दोबारा आया और उसके बाद जो है वो दूसरी दफा फिर उन्हीं को भेज दिया। अच्छा, फिर इन्होंने क्या करा कि इन्होंने कहा कि वो मैं भी आपको आगे बताती हूँ, लेकिन उससे भी मजे की बात ये कि आप ये देख लें कि जज दिलावर जो है, जज दिलावर ने सबसे पहले जो है वो कानून तोड़ा इस तरह से, क्योंकि वो फेसबुक के ऊपर है,
ٹھیک ہے نا, فیس بک کے اوپر وہ ہیں, اور جبکہ قانون یہ کہتا ہے, کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو جسٹس اطہر من اللہ تھے, انہوں نے پہلے منع کر دیا تھا کہ کسی بھی کورٹ میں کوئی وہ کسی کا فیس بک نہیں, لیکن یہ ان کے پاس تو فیس بک ہے, ٹھیک ہے نا, تو یہ تو پہلے ہی غلط بات ہو گیا. اس کے بعد انہوں نے کچھ تحریریں کی اپنی فیس بک پہ, کچھ پوسٹس کی جو کہ خان صاحب کے خلاف جاتی تھیں, ٹھیک ہے. انہوں نے, جس سے پتہ چل گیا کہ ان کی جو سیاسی لیننگ ہے وہ خان صاحب کے خلاف ہے, انہوں نے وہ بلاک کر دیا, اپنا پروفائل ڈیلیٹ کر دی. جو بھی ایف آئی اے کہتی کہ جی کورٹ نے کہا ایف آئی اے اس کی انکوائری کرے گی, ایف آئی اے نے انکوائری کی. ذرا مجھے ایک بات پہلے تو یہ بتائیں کہ ایک لاکڈ اکاؤنٹ کے اندر ایف آئی اے گھسی کس طرح سے, پہلے تو مجھے یہ بتا دیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ وہ ڈیلیٹڈ پوسٹ ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ وہ تو ہے ہی نہیں وہاں پہ. تو کیا ایف آئی اے میں سے جو لوگ چیک کر رہے تھے وہ جج دلاور کے فیس بک فرینڈس تھے کہ ان کو پتا ہو کہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے؟ اور اس کے علاوہ وہ پروفائل لاک ہونے سے پہلے اور وہ ڈیلیٹ ہونے سے پہلے بڑے سارے جرنلسٹ نے, بڑے سارے لوگوں نے آلریڈی وہ جا کے لے کے ان کی اسکرین شاٹس بھی اور ان کی اسکرین ریکارڈنگ کر لی تھی. تو یہ اسکرین ریکارڈنگ دیکھیے جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جس میں صاف پتہ چل رہا ہے, یہ دیکھیے ذرا, یہ جج دلاور کی فیس بک پیج ہے, اور آپ یہ دیکھیے یہ ان کی تصویریں ہیں, اور جس طرح کی اب انہوں نے عمران خان صاحب کے بارے میں باتیں لکھی ہیں, کہی ہیں. تو آپ مجھے یہ سب دیکھیں اور ذرا سوچیں کہ اس طرح کا جج جو ہے وہ کیا انصاف کر سکتا ہے؟ آپ مجھے بتائیے, کیا یہ جج انصاف سے بالکل کھلے دماغ سے, بالکل نیوٹرل ہو کے اپنا دماغ رکھ کے سن سکتا ہے کیا یہ کیس؟ کبھی بھی نہیں سن سکتا ہے. تو سب سے پہلے تو انہوں نے جو 2019 کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا کمانڈ تھا اطہر من اللہ صاحب کا, وہ ڈیفائی کیا. اس کے بعد جو ہے انہوں نے جو ہے وہ یہ اس طرح کی جو ہے وہ پوسٹ کی. اچھا ایک بات بتائیے, آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو پرو گورنمنٹ جو ہیں جرنلسٹ ہیں, ان کو کیسے پہلے سے پتا تھا؟ کیونکہ انہوں نے تو ابھی آیا ہی نہیں ہے کوئی فیصلہ, ابھی تو کوئی نہ جج نے نہ کوئی فیصلہ سنایا ہے نہ کچھ کیا ہے, لیکن ان کے تو جو ہے وہ پہلے سے پہلے نکلنے شروع ہو گئے تھے بیانات کہ جی یہ 3 سال کے لیے جیل ہو جائے گی, ان کو یہ تو ڈی بار ہو جائیں گے. تو یہ ایگزیکٹلی اسٹیٹمنٹ 3 سال کی سزا آنے کا, یہ جو پرو گورنمنٹ ہیں, جو ٹاؤٹس ہیں ان کے سارے, جو ان کو کس طرح سے یہ ساری باتیں پتا تھی؟ کیسے ان کو پتا تھا کہ فیصلہ ایگزیکٹلی کیا ہے؟ کیونکہ فیصلہ کیس سننے سے پہلے لکھا جا چکا تھا. ڈیفینس جو تھی ان کو یہ ان کو جو ہے اپنے وٹنسز لانے کے, اپنے گواہ لانے کا وقت ہی نہیں دیا گیا. نہ صرف ان کو اپنے گواہ لانے کا وقت نہیں دیا, بلکہ جو کیس ختم ہوتے ہوئے آخری جو فائنل آرگیومنٹس ہوتے ہیں جس سے وہ کیس کلوز کرتے ہیں, اپنا پورا سارا اپنا جو ہے وہ دکھاتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ مٹیریل ہے, یہ شواہد ہیں, وہ سنے ہی نہیں گئے. تو مطلب یہ تو وہ بات ہوگی نا, وہ کہا جاتا ہے کہ innocent until proven guilty, لیکن وہ کچھ پروف کرنے کی تو ان کو موقع ہی نہیں ملا. وہ تو کیونکہ پہلے لکھا ہوا لندن سے آ چکا تھا فیصلہ, جو خان صاحب بتا چکے تھے پہلے سے. اچھا آئی کے عمران خان کے جو لائر تھے, جو ان کے وکیل تھے, وہ دوسرے کورٹس کے اندر تھے, اور انہوں نے کہا تھا کہ ہماری اویلیبلٹی نہیں, کیونکہ ظاہر 200 کیس لگائے ہوئے ہیں, ہم یہاں آئیں گے. لیکن اس کے باوجود جج دلاور نے ان کو آ کے بات کرنے کا وقت نہیں دیا. 30 صفحوں کا 30 پیج ورڈکٹ, 30 صفحوں کا جو ورڈکٹ تھا وہ انہوں نے 20 منٹ میں جا کر لکھ دیا اسلام آباد میں. اور اس کے چند منٹ میں لاہور, جو کہ 370 کلومیٹر دور ہے, لاہور میں جو ہے وہ لوگ گھر میں دروازہ توڑ پھوڑ کر کے, جیسے کہ پہلے بھی کیا ہوا ہے زمان پارک میں, وہ اس کے اندر گھس گئے عمران خان کے گھر کے اندر. ان کے پاس جو ہے وہ آئی جی پولیس کا لکھا ہوا کوئی ریٹن, کوئی لکھا ہوا حکم نامہ نہیں تھا, یہاں تک کہ اریسٹ وارنٹ تک نہیں تھا, جو کہ کوئی لاہور کا کورٹ دے سکتا تھا, کیونکہ اسلام آباد کی پولیس کی تو وہاں ویسی جورسڈکشن نہیں تھی. یہ آپ ذرا شعیب شاہین صاحب کا ویڈیو دیکھیے. ظاہر لگتا ہے کہ وہ پہنچ چکی تھی. اگر وہ نہیں پہنچی تھی تو کس طریقے سے انہوں نے وہاں 5 منٹ کے اندر ان کی زمان پارک کے دروازے توڑ کے ان کی گرفتاری کر لی. اور یہ گرفتاری 5 منٹ کے اندر ثابت اور ظاہر کرتی ہے کہ اس کا مطلب میچ فکس تھا اور مینیج تھا, اس لیے کہ زبانی حکم پہ کبھی بھی کسی کی گرفتاری نہیں ہوا کرتی. جب آرڈر نہیں لکھا گیا, جب وہ وارنٹ آف اریسٹ جاری نہیں ہوئے, آئی جی یا اس کا نمائندے کو یہ نہیں بتایا گیا, وہ یہاں سے لے کر کے لاہور نہیں پہنچا,
اس سے پہلے گرفتاری کیسے ممکن ہے؟ آپ بتائیے مجھے ذرا یہ والی بات کہ کس طرح سے ممکن ہے گرفتاری کے لاہور سے جہاں پہ سے ان کو اغوا کیا گیا یا جہاں سے گرفتار بھی کہہ لیں کر لیا گیا وہاں پہ تو کوئی ایسا آیا ہی نہیں تھا. اچھا اس کے بعد جب یہ گرفتاری ہو گئی پھر اسلام آباد میں پولیس بھی منٹوں میں وہاں پہنچ گئی. وہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کتنے 370 کلومیٹر دور وہ منٹوں میں پہنچ گئی اور وہاں سے ان کا بائی ایئر لے کے جایا گیا پہلے اڈیالہ جیل اور پھر وہاں سے ہٹا کے اٹک جیل میں موو کیا گیا. اٹک جیل میں کیوں موو کیا؟ کیونکہ ان کو وہاں پہ یہ دیکھیے اگر آپ ان کے وکیل صاحب کی ٹویٹ دیکھیں تو وہ صاف صاف کہتے ہیں کہ وہ اس وجہ سے کیا گیا کیونکہ وہاں پہ جو ہے وہ ان کو وہ اس طرح کے کمرے میں رکھنا جس طرح کے اڈیالہ جیل میں پولیٹیشینز کے لیے ہوتا ہے جو ان کا حق ہے کہ بھائی وہ اس ملک کے ایک سابق وزیر اعظم ہے تو ان کا حق ہے جس طرح کی ان کو کمرہ ملے جس طرح کا جیل میں سیل ملے. وہ نہیں تھا وہاں پہ اٹک میں. اڈیالہ میں وہاں رکھنا پڑتا اٹک میں نہیں تھا. اس وجہ سے ان کو اٹک جیل لے جایا گیا. ٹھیک ہے نا. وہ مریم صاحبہ کے پاس تو استری نہیں تھی ان کو تو وہ توے سے نہیں کیا فرینک پین سے استری کرنی پڑ گئی تھی. یہاں پہ یہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا. اب میں اس کے بعد اس سارے کچھ کے بعد میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں. میں آپ کو پہلے ایک ویڈیو دکھاتی ہوں. ایک عینی شاہد کا ہے جو ایک آئی وٹنس کا عینی شاہد کا ایک کی گواہی دکھاتی ہوں. اس کے بعد میں آپ سے کچھ سوالات پوچھوں گی. اچھا پچھلے گیٹ سے پولیس والوں نے انٹری کی ہے. ٹھیک ہے. انہوں نے فورس انٹری کی ہے توڑ پھوڑ کے پیچھے جو جتنے بھی گارڈ تھے ان کو مار کے دروازہ توڑ کے وہ اندر گھسی ہے ساری کی ساری نفری. اس کے بعد وہ جیسے ہی ہم نے پھر فوراً جا کے خان صاحب کو بتایا کہ خان صاحب پولیس آپ کو اریسٹ کرنے آئی ہے نا. تو خان صاحب کہتے ہیں کہ بس میں 5 منٹ میں نا منہ ہاتھ دھو کے تو میں تیار ہو کے باہر آ رہا ہوں. تو خان صاحب اندر گئے ہیں. خان صاحب اندر جا کے انہوں نے اپنا ٹریک سوٹ پہنا ہے شوز پہنے ہیں. اتنی دیر میں انہوں نے خان صاحب کے گھر کا مین ڈور ہے وہ توڑ کے فورس انٹری کر دی اندر. اور اندر بیچارہ جتنا بھی اسٹاف تھا ہم 5-6 لوگ تھے ان کو انہوں نے صحیح مارا ہے اور ڈنڈے مارے ہیں اور وہ کپڑے پھاڑ دیے ان لوگوں کے نا. تو یہ ابھی وہ یہ کر ہی دیتے تو خان صاحب باہر آ گئے نا ٹریک سوٹ میں اپنے. تو کہتے کہ یار میں نے کہا میں آ رہا ہوں میں کہاں جا رہا ہوں میں خود گرفتاری دینے کے لیے تیار ہوں. تو انہوں نے خان صاحب کو پکڑ کے گھسیٹ کے مطلب کہ بالکل وہ کہہ لو کہ نہ ان کا سٹاف گھبرایا ہوا تھا نہ خان صاحب خود گھبرائے ہوئے تھے. وہ بالکل کانفیڈنٹ. انہوں نے کہا یار میں آ رہا ہوں باہر تم لوگ کیوں مطلب کہ کر رہے ہو چلو میں چل رہا ہوں تمہارے ساتھ. مگر وہ خان صاحب خود چل رہے ہیں ان کو مطلب کہ دھکے گھسیٹ کے تو باہر آ کے چل باہر ساڑھے نال چلو. انہوں نے منہ تے کپڑا پاؤ منہ تے کپڑا پاؤ. پولیس والوں نے جی منہ پہ کپڑا ڈالا اور کپڑا ڈال کے ان کو نا گھسیٹتے دھکے دے کے ان کو لے کر گئے ہیں. اور اس سارے سینیریو میں نہ سٹاف گھبرایا تھا نہ اندر خان صاحب تو بالکل جو ہے نا وہ کانفیڈنٹ لگ رہے تھے. کوئی مسئلہ مسائل نہیں تھا. اور ایون کہ کوئی ایسا کوئی ہوتا ہے نا کہ یار کوئی تھوڑی ٹاک کر لیں یا رک جائیں یا تھوڑی دیر. خان صاحب نے کہا یار میں بالکل میں دینے کے لیے تیار ہوں مگر ان سے کہو کہ بس لوگوں کو نہ مارے میں 2 منٹ میں بس اپنے کپڑے بدل کے آ رہا ہوں. مگر اتنی دیر میں وہ آئے ہیں فورس انٹری کی ہے گھر کے بیڈ روم کے اندر گھسنے کی کوشش کی ہے اور وہ پھر اس طرح سے جو ہے نا وہ اریسٹ کر کے لے گئے. اب آپ مجھے یہ بتائیے یہ سب کچھ جو کچھ ہوا ہے اس کی کوئی ویڈیو نہیں اس کی کوئی تصویر نہیں جبکہ حکومت وقت نے 9 مئی کی جو تصویریں جو 9 مئی کے ویڈیوز تھے ان کو ہر جگہ پھیلایا ہر جگہ. اس لیے کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ لوگوں کو اشتعال آئے. وہ چاہتے تھے کہ لوگوں میں غم اور غصہ آئے. حکومت وقت اس وقت یہ دکھانا چاہتی تھی کہ وہاں پہ خان صاحب اکیلے تھے ان کے ساتھ کوئی نہیں تھا اور وہ یہ نہیں چاہتے کہ یہ سارے سینز جو کہ شاہد نے انہوں نے بتائے یہ دیکھ کے عوام جو ہے وہ کسی طرح کے غصے میں آئے اور مزید عوام کا ریاکشن آئے. اس وجہ سے اس ویڈیوز کو ان ڈیٹیلز کو عوام سے چھپا کر رکھا جا رہا ہے. تو یہ تو ہو گئی حکومت وقت کی بات. ایک سوال اور پوچھوں گی میں آپ سے اور وہ سوال ہے اس سارا جو کچھ ہوا ہے اس سارے میں جو جج صاحبان ہیں ان کے بارے میں. اسلام آباد ہائی کورٹ کی بات کرتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک کچھ عجیب و غریب سچویشن بنا کے رکھ دی تھی جہاں پہ جو سیشنز کورٹ ہے جس میں جج دلاور ہیں انہوں نے یہ جو میں نے آپ کو مینٹینیبلٹی کی بات کیا بتائی تھی شروع میں وہ بھی ساری کیس انہوں نے سننی ہے. اس کے بعد انہوں نے جو فائنل جو آخری آرگیومنٹس ہوتے ہیں وہ بھی سارے انہوں نے ہی سننے
اور اس کے بعد جب فیصلہ آ جانا ہے اس کے ایک ہفتے کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے نا وہ یہ دیکھے گا کہ ہاں جی یہ فائنل آرگیومنٹس کو جو نا الاؤ کرنے چاہیے بھی یہ نہیں ہے یا وہ کیا ہے وہ والا سارا فیصلہ وہ ایک ہفتے کے بعد. مطلب ایک عجیب کھچڑی بنا کے آخر میں جاتے جاتے آپ سے صرف اتنا کہوں کہ ایک دفعہ پھر جو ہمارے اوپر سر پہ مسلط لوگ ہیں جو ایک ایلیٹ کیپچر ہے انہوں نے نہ صرف ایک دفعہ پھر انصاف کا جمہوریت کا بلکہ میں تو کہتی ہوں پاکستان کے آئین کا قتل کر دیا. پاکستان زندہ باد.